मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे अजीज दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला जब किसी औरत से नाराज़ होता है तो उसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियां बाज़े हो जाती हैं। प्यारे अजीज़ों, नेक अमाल एक मुसलमान का रासुल माल है। इन्हीं के लिए वो पैदा हुआ है, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर उसकी दुनिया की पाकीज़ा ज़िंदगी और आखिरत में जन्नत की ज़िंदगी का दारोमदार है। अल्लाह तबारक व तआला और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नेक अमाल की तरफ रग़बत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के नेक अमाल कबूल करने और इन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर सवाब देने का वादा किया है। प्यारे अजीज़ों, फरमाने इलाही है और जो भी नेक काम करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्ते कि वो साहिब ईमान भी हो, उन सबको जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के शगाफ बराबर भी उनका हक ना मारा जाएगा। प्यारे अजीजों, सूरत निसा पास साबित हुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी जाया ना होने देगा। प्यारे अजीज दोस्तों, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानिब रगबत और शौक का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की एक बहुत ही बड़ी रहमत और शहादत है। अल्लाह तबारक व तआला नेकी की हिदायत हर इंसान को नहीं देता। जैसा कि अल्लाह ताला कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हिदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर उसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम की आग है। प्यारे अजीजों, मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानिब रगबत ये सब अल्लाह ही की जानिब से है। लेकिन जो लोग हिदायत के तलबगार हों, ख्वाह वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक व तआला उसे नेकी और हिदायत के रास्ते पर ज़रूर चलाता है। प्यारे अजीजों, इस वीडियो में बात करेंगे उन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला हिदायत नहीं फरमाता और उन्हें गुमराही के दलदल में डाल देता है। फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर औकात उनके जिस्म में 10 निशानियां वाज़ेह हो जाती हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, ये ज़रूरी नहीं कि तमाम निशानियां वाज़ेह हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी ज़ाहिर हो जाए तो ये बात समझ लें कि ये औरत अल्लाह तबारक व तआला की नाराज़गी की मौजब है और अल्लाह इस औरत से नाराज़ है। प्यारे अजीज़ों, और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह तबारक व तआला ने इस औरत को हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक निशानी भी देखें तो उसे ये बात ज़रूर समझाएं कि तुम्हारी फलाह आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा और इस्तगफार करके अपनी इस आदत से छुटकारा पा सके। प्यारे अजीजों, हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि या अली, बताइए कि कैसे पता चले कि अल्लाह तबारक व तआला किसी औरत से नाराज़ है या राज़ी है। यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह उसके साथ नाराज़ है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियां हो सकती हैं कि जिनसे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह तबारक व तआला उस औरत से नाराज़ है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि शख्स जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो सबसे पहले तो उस औरत से अपनी इबादत की तौफीक और इबादत में लुफ्त सरूर छीन लेता है। फिर उसके अंदर 10 निशानियां ऐसी जाहिर होती हैं, प्यारे अजीज़ों, जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ए शख्स, जिस औरत में इस किस्म की निशानियां होती हैं वो इस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है, और ऐसी औरत को ही अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं फरमाता। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है
یعنی ایسی عورت جو اپنے بالوں کو ڈھک کر نہیں رکھتی اور غیر مردوں کو دکھاتی ہے، تو ایسی عورت کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 2، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے، یعنی کسی بڑے اور بزرگ کی بات کو اہمیت نہیں دیتی، بلکہ ہمیشہ وہی کچھ کرتی ہے جو اس کی اپنی مرضی ہو۔ پیارے عزیزو، نمبر 3، ایسی عورت جو زیادہ بولتی ہے، یا یوں کہہ لے کہ جب بولنا شروع کرتی ہے تو پھر دوسروں کو بولنے کا کوئی موقع ہی نہیں دیتی، تو ایسی عورت سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نفرت کا اظہار فرماتا ہے، اور یقیناً اس کی یہ عادت ایک بری عادت ہے۔ پیارے عزیزو، نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہے اور سوئی رہے، اور جو زیادہ سوتی ہے، یعنی جس پر ہر وقت نیند کا غلبہ چھایا رہے، تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں۔ پیارے عزیزو، نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 6، پیارے دوستو، چھٹی نشانی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ کی ناپسندیدہ عورتوں کی اس نشانی کے سبب آج پوری اسلامی معاشرہ جوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ پیارے عزیزو، جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھروں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہیں، بلکہ اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ پیارے عزیزو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس جیب تنگ کرتی ہے، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبوئیں اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں مٹکتی پھرتی ہیں، اور جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورت مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہے، اور بعض اوقات تو ایسی عورت دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہروں کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہیں اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ پیارے دوستو، نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں، اور بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہیں۔ لیکن یاد رہے کہ خواہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں میں فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں میں لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیان بازی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے عزیزو، نمبر 10، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بات میں بات اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہا نہ مانتی ہو اور خود کو شوہر سے بہتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے عزیزو، یہ تھی عورتوں کے اندر پائی جانے والی ایسی 10 نشانیاں کہ جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورت جس میں یہ نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا، بلکہ اللہ ان سے ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے۔ جس عورت میں ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی پائی جاتی ہو تو وہ سمجھ جائے
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہے اور تب تک ناراض ہی رہتا ہے جب تک ایسی عورت سچے دل سے توبہ نہ کر لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق و رحمت فرمائے۔ میرا سننا اور آپ کا سننا قبول منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے عزیزو، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔